السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب حضرات محبت سے عقیدت سے درود پاک پڑھ لیں. انبیاء مقتدی مقتدا مصطفیٰ, انبیاء مقتدی مقتدا مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ. انبیاء مقتدی مقتدا مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ. جس نے دیکھا وہیں آپ کا ہو گیا, جس نے دیکھا وہیں آپ کا ہو گیا. خوب خوب چہرہ والضحیٰ مصطفیٰ. انبیاء مقتدی مقتدا مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ. میرے بے چین دل کو قرار آ گیا, میرے بے چین دل کو قرار آ گیا. میں نے جس دم زبا سے کہا مصطفیٰ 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 مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ. انبیاء مقتدی مقتدا مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ. وہ گئے عرش پر قدسیوں نے کہا, وہ گئے عرش پر قدسیوں نے کہا. مرحبا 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 مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ. انبیاء مقتدی مقتدا مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ. گر نبی کوئی ہوتا تو ہوتا عمر, گر نبی کوئی ہوتا تو ہوتا عمر. ہے یہ فرمان خیر الانام مصطفیٰ. انبیاء مقتدی انبیاء مقتدی مقتدا مصطفیٰ, ساری خلقت کے ہیں پیشوا مصطفیٰ.